السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں ارشد خان، آپ دیکھ رہے ہیں جابز اسپیس ڈاٹ پی کے۔ جو جابز آپ میرے اس ڈیش بورڈ پہ دیکھ رہے ہیں وہ ہے سول سیکرٹریٹ حبیب الوطنہ پشاور میں جونیئر کلرک کی جابز ہے، اور اس کے بارے میں اب آپ کو میں ڈیٹیل سے بتانے جا رہا ہوں۔ تو اس سے پہلے میرے اس چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی نئی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو آئیں۔ یہ سول سیکرٹریٹ میں حبیب الوطنہ پشاور میں درج ذیل حالی اسامی میں بھرتی کے لیے صبح حبیب الوطنہ کے مستقل سیکورٹی افراد بشمول اعظم شدہ قبائلی علاقہ جات سے درخواست ہے بذر اب ایٹا مطلوب ہے۔ یہ اس کی اپلائی جو ہے ایٹا آن لائن ہے، اور یہ مرحلہ 1 اپریل 2020 سے 20 اپریل 2020 تک جمع کرانا ہوگی، اور نمبر شمار ایک ہے، جونیئر کلرک ہے، بی بی ایس اس کی 11 ہے۔ کسی بھی تسلیم شدہ بورڈ سے کم از کم سیکنڈ کلاس انٹرمیڈیٹ یا سرٹیفکیٹ یا اس کی مساوی تعلیم قابلیت یا انگریزی ٹائپنگ 30% کی اسپیڈ ہو، اور 18 سے 30 سال اس کی عمر ہے، اور کوٹا برائے خواتین جو اس کے 22 اسامیاں ہے، اور کوٹا برائے معذور افراد کی 1 اسامی ہے، اور کوٹا برائے اقلیت 10 اسامیاں ہے، اور زون 1 کی جو ہے وہ 8 اسامیاں ہے جو فیڈرل ہے، زون 2 جو پشاور اس کی 7 اسامیاں ہے، زون 3 400 وغیرہ اسامیاں، زون 4 جو ہے اس کی 5 اسامیاں، زون 5 جو ہے اس کی 6 اسامیاں ہے، اور اس کی لیے آپ یو بی ایل کی بینک برانچ جا کر مطلب 500 روپے جمع کرنا ہوں گے، امتحانی فیس جو نا قبل واپسی جمع کرائے گی، اور اس کی اپلائی جو ہے آن لائن ہے ایٹا پہ، ایٹا ویب سائٹ پہ آن لائن اس کی اپلائی چل رہی ہے، اور 20 اپریل اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ تو اجازت چاہتے ہیں، اگلے ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے، اللہ حافظ۔